स्टूडेंट, चूंकि मुझे सर ने बताया ऑर्फन्स की तरफ जा रहे हैं, स्कूल है, बच्चे होंगे सारे, तो मैं आज कुछ ऐसे पॉइंट्स लाया हूं और ऐसे पॉइंट्स हैं जो मैं आप लोगों से डिस्कस करना चाहता हूं कि उम्मीद रखता हूं कि आप अगर उनको अपनी आप में इम्प्लीमेंट करेंगे तो आप आगे बढ़कर हमाद साफी जैसे शाहीन बन सकते हैं। सबसे पहली बात, and which is very important point, and that is खौफ, fear, डर। ज्यादातर लोग मुझसे ये सवाल पूछते हैं जब मैं अपनी लेक्चर को खत्म करके जब क्वेश्चन एंड आंसर सेशन होता है तो उसमें स्टूडेंट खामखा ये एक सवाल पूछता है कि सर हम कैसे बोल्ड बनेंगे, हम कैसे स्टेज पर आके लोगों के सामने बात करना शुरू करें। ज्यादातर स्टूडेंट जब स्टेज पर चढ़ते हैं और जब अपनी स्पीच को जिन्होंने प्रिपेयर की होती है और जब वो स्पीच डिलीवर करने लगते हैं तो इतनी सारी ऑडियंस को देखकर वो डर जाते हैं, वो जितनी भी चीज उन्होंने प्रिपेयर की होती है वो सब वो भूल जाते हैं। तो वो मुझसे सवाल पूछते हैं कि इस डर को हम कैसे खत्म करें। तो मैं उन्हें ये जवाब देता हूं कि बोल्डनेस लाने के लिए, करेजमेंट लाने के लिए और लोगों के सामने बात करने के लिए सबसे पहली बात तो ये है, आप डर को जानो। डर क्या चीज है, खौफ क्या चीज है, व्हाट इज फियर। याद रखें कि डर नाम की कोई चीज दुनिया में है ही नहीं। ये हम लोग हैं कि हम लोगों ने अपनी दिमाग के अंदर डर का एक कॉन्सेप्ट बनाया हुआ है। डर का ऐसा कॉन्सेप्ट कि हम लोगों के सामने बात नहीं कर सकते। टीचर जो पढ़ाती है फिर कहते हैं कि इसको कल आप सब लोगों ने प्रिपेयर करके प्रेजेंटेशन देनी है। स्टूडेंट जब क्लासरूम की डाइस पर आके खड़ा होता है तो वो बोल नहीं सकता। ये हमने अपने ज़हन के अंदर डर का एक कॉन्सेप्ट डाला हुआ है। याद रखिए, डर नाम की कोई चीज नहीं है। ये हमारी, हम कह सकते हैं कि मिसअंडरस्टैंडिंग है। दूसरी बात कि डर आपको हमेशा दूसरे नंबर पे रखती है। दूसरे नंबर से ये मुराद कि जब आप क्लासरूम में या बाहर या यहाँ पर जब एनुअल डे होता है या अल्लामा इकबाल डे, कायद आज़म डे, जो भी इस तरह दिन हुआ, लोगों की स्पीचेस होती हैं, तो हम अपने जहन में ये कहते हैं कि यार पहले फैजान को आगे होने दो या फलाने बंदे को आगे होने दो, वो जाएगा, वो स्पीच करेगा तो मैं देखूंगा वो कैसे स्पीच कर रहा है, और फिर उसके बाद एक और बंदे को भेजो, उसके बाद और फिर जाके मैं स्पीच डिलीवर करूंगा। मतलब जब भी प्रेजेंटेशन डे होता है तो हम जब नीचे बैठे होते हैं तो हम ये सोचते हैं ज़हन में कि अल्लाह करे पहले वो जाए ताकि मैं उनसे वो करूं कि ये स्पीच देकर लोग उसके पीछे हंसते हैं, लोग इसके पीछे हंसते हैं, इसको क्या करते हैं, डिमोटिवेट करते हैं कि नहीं करते। अगर करते हैं तो मैं नहीं करूंगा स्पीच, और नहीं करते हैं फिर जाके मैं स्पीच करूंगा। तो याद रखिए, डर आपको हमेशा सेकंड प्रायोरिटी पर रखेगा। तीसरी बात, डर का दूसरा नाम इंफीरियरिटी है। इंफीरियरिटी एहसास कमतरी को कहते हैं। एहसास कमतरी से मुराद कि लोग आपको कहते हैं आप तो यतीम हो, आप तो कुछ नहीं कर सकते। लोग आपको डिमोटिवेट करते हैं, आपका जो ट्रैक है उससे आपको हटाते हैं। लेकिन आपने उन लोगों की नहीं सुननी जो आपको डिमोटिवेट करते हैं। आपने उनको सुनना है कि जो आपको रास्ता बताते हैं और सही रास्ता बताते हैं कि बच्चे आपने इकबाल को पढ़ना है, पाकिस्तान के लिए काम करना है, आपने उन लोगों को फॉलो करना है। हमेशा उन लोगों को कोई फोकस नहीं देना कि जो आपको डिमोटिवेट करते हैं। ज्यादातर दोस्त ऐसे होते हैं ना कि एक क्लासरूम में एक स्टूडेंट होता है, मैडम पूछती है क्या बनना चाहोगे, तो स्टूडेंट उठ के कहता है मैं पायलट बनना चाहूंगा, मैं साइंटिस्ट बनना चाहूंगा, मैं प्रोफेसर बनना चाहूंगा। तो उसके जो दोस्त होते हैं वो साथ में बैठकर उसको इशारा करते हैं तो सब नशे कवल है, उसको डिमोटिवेट करते हैं, उसको गलत रास्ते पे बिठाते हैं, गलत रास्ते पे उसको आगाह करते हैं कि दस न तो दस का हमेशा याद साथे
کہ ہمیشہ اگر آپ لوگ دوسروں کی سنو گے تو آپ پھر ایک فٹ بال بن جاؤ گے. فٹ بال سے مراد یہ ہوا, یہ بندہ آیا فٹ بال کو لات ماری ادھر پھینک دیا, دوسرا بندہ آیا اس فٹ بال کو لات مار کے ادھر پھینک دیا, تیسرا بندہ آیا اس فٹ بال کو لات مار کے ادھر پھینک دیا. آپ کی زندگی کا کوئی مقصد نہیں رہے گا. یو ول بیکم دی جیک آف آل دی ٹریڈز بٹ دی ماسٹر آف نن. ہمارے ذرا تو اسٹوڈنٹ ایسا ہی کرتے ہیں, بننا چاہتے ہیں ڈاکٹر, فیل ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں یار میں نہیں کر سکتا. ڈاکٹری کو چھوڑ کے وہ اپنے پیپر جو ہے, اپنے سبجیکٹ جو ہے بدل کے انجینئرنگ کی طرف آتا ہے. ڈی موٹیویٹ نہیں ہونا. لوگ آپ کو ڈی موٹیویٹ کرنے کی کوشش کریں گے, لگے گا آپ نے ڈی موٹیویٹ بالکل بھی نہیں ہونا. آپ نے ان کو سننا ہی نہیں ہے, آپ نے اپنے مقصد کے اوپر فوکس کرنا ہے. خوف کو ختم کرنے کے لیے یہ مائک لگا دیں, یہ مائک لگا دیں, یہ لگا دیں. جی اچھا ٹھیک ہے. یس شکریہ, یہ لے لیں. ٹھیک ہو گیا. خوف کو ختم کرنے کے لیے سب سے ضروری بات یہ ہے کہ آپ لوگ اپنے کام کے ساتھ عشق کرو. عشق کرنے کا, محبت کرنے کا وہ مراد نہیں ہے. عشق سے مراد میرا یہ ہے, میں آپ لوگوں کو ایک ریئل لائف کی ایک سٹوری کرتا ہوں. میرے خود ٹیچر, میرے جو اپنے ٹیچر ہیں, وہ جب 1.5 سال کے تھے, 1.5 year, تو وہ ان کے ماں باپ دونوں فوت ہو گئے. وہ یتیم بھی ہو گئے اور یسیر بھی ہو گئے تھے. پھر انہوں نے کیا کیا, انہوں کے ذہن میں خیال آیا کہ میں دوستی کرتا ہوں. دوستی آپ جیسے فرینڈز بنانے کا نہیں, کتابوں سے دوستی. انہوں نے کیا کیا, کتابوں سے دوستی کی. انہوں نے اشفاق احمد صاحب کو پڑھنا شروع کیا, واصف علی واصف صاحب کو پڑھنا شروع کیا, پاکستان کی تاریخ کو پڑھنا شروع کیا, اور سب سے بڑی بات انہوں نے اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو پڑھنا شروع کیا. اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو انہوں نے پڑھا, وہ انسپائر ہوئے, وہ پھر اپنے کام کے ساتھ عشق کرنا انہوں نے شروع کیا. ان کا مقصد یہ تھا کہ میں کچھ ڈفرینٹ کروں, کچھ نیا کروں. انہوں نے پھر ایک یونیورسٹی بنانے کا مقصد چوز کیا. مطلب اپنے مقصد تک پہنچنے کے لیے آبجیکٹو تھا وہ یونیورسٹی بنانی. تو انہوں نے خود بیٹھ کر 20 کرسیاں بنائی لکڑی سے, اور ایک چھوٹے سے کمرے کے اندر اس 20 کرسیوں کو رکھا, اور ایک مارکر اور ایک وائٹ بورڈ سے انہوں نے شروعات کی. اور اس کمرے کے باہر انہوں نے بورڈ لگا دیا, دا یونیورسٹی آف اسپوکن انگلش اینڈ کمپیوٹر سائنسز پشاور. لوگ حیران تھے کہ اتنا چھوٹا سا کمرہ ہے اور باہر بورڈ لگا کہ یونیورسٹی آف اسپوکن انگلش. تو لوگ حیران تھے, لوگ اس کو ان کے پیچھے ہنستے تھے, ان کو ڈی موٹیویٹ کر سکتے تھے. چکپل جان تو گورا یونیورسٹی جوڑو والو تو گورا. لیکن ان کا مقصد ان کا آبجیکٹو یہ تھا, وہ اپنے مقصد کے اوپر لگے رہے. وہ کیا کرتے تھے کہ جب بھی ان کی کلاس ہوتی تھی تو وہ کھڑکیاں تھی, جو ونڈوز تھی, ان کو اوپن رکھتے تھے, کھلا رکھتے تھے. اس سے فائدہ یہ ہوتا تھا کہ جب بھی وہ لیکچر دیتے تھے تو جو بھی باہر گلی سے بندہ گزرتا تھا تو وہ سنتا تھا کہ انگلش کی کلاسز چل رہی ہے, تو اس کے ذہن میں یہ آتا تھا کہ چلو میں بھی انگریزی سیکھتا ہوں. تو انہوں نے 20 کرسیوں اور ایک چھوٹے سے کمرے سے شروعات کی, اور آج ماشاءاللہ انہوں نے ایسی یونیورسٹی بنائی کہ پوری دنیا سے لوگ اس یونیورسٹی میں پڑھنے کے لیے آتے ہیں, انگلش سیکھنے کے لیے آتے ہیں. تو یہ سٹوری بیان کرنے کا مقصد ہی میرا یہ تھا کہ آپ لوگ یہ سیکھو کہ اپنے کام سے جب آپ عشق کرتے ہو نا, تو اتنی سی چیز کو بھی آپ بڑی چیز بنا سکتے ہو. جب آپ اپنے کام سے عشق کرو گے, اپنے مقصد کے اوپر ہی لگو گے, یا اپنی زندگی کا ایک گول سلیکٹ کرو گے, ایک مقصد سلیکٹ کرو گے, اور پھر آپ اس ٹریک سے نہیں ہٹو گے, رکاوٹیں بہت آئیں گی. جی ٹی روڈ تو آپ سب لوگوں نے دیکھا ہوگا, جس طرح
وہ کئی جگہ پر ٹوٹا ہے, کئی جگہ پر صحیح ہے, کئی جگہ پر پھر ٹوٹا ہے, راستہ خراب ہے, روڈ بلاک ہے. تو اس طرح آپ کی زندگی میں بھی ایسی اتار و چڑھاؤ آئے گا, لیکن آپ لوگوں نے پھر بھی اپنے مقصد سے نہیں ہٹنا. جو بھی ڈی موٹیویٹ کرتا ہے کرنے دو, جو بھی آپ کے پیچھے بات کرتا ہے کرنے دو. آپ لوگ دو پرسنالٹیز میں آپ دونوں کو سجیسٹ کروں گا کہ آپ لوگ بنو, ایک انٹروورٹ اور ایک ایکسٹروورٹ. انٹروورٹ وہ پرسنالٹی ہوتی ہے جو کہ زیادہ تر لوگوں کے ساتھ رہنا پسند نہیں کرتا. وہ جیسے ہی اپنی پڑھائی اسکول سے آتا ہے تو وہ ڈائریکٹ اپنے کمرے میں جا کر اپنے آپ کے اوپر کام کرنا شروع کرتا ہے, اپنے خود ہی کے اوپر کام کرنا شروع کرتا ہے. ایکسٹروورٹ وہ پرسنالٹی ہوتی ہے کہ جو لوگوں کے ساتھ رہنا پسند کرتے ہیں, جن کی سوشل پاور مضبوط ہوتی ہے, جو کہ ڈفرینٹ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر ان سے سیکھتے ہیں, ڈفرینٹ انوائرمنٹس میں جا کر ڈفرینٹ سیمینارز کو اٹینڈ کر کے ان سے وہ سیکھتے ہیں. آپ لوگ سوشل بھی بنو اور اپنے خود ہی کے اوپر بھی کام کرو, اپنی ذات کے اوپر بھی کام کرو. اور زندگی میں مقصد سلیکٹ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ جس انسان کی زندگی میں مقصد نہیں ہوتا وہ آخر انسان جن بالکل امدسی, جس طرح ایک بندہ نکلا ہے سفر پر لیکن اس کی منزل کوئی نہیں ہے. ایک قافلہ نکلا ہے, روان ہوا ہے سفر کے لیے, لیکن اس کی منزل کوئی نہیں ہے, کہاں پر جانا ہے. تو مقصد سلیکٹ کرنا از ویری امپورٹنٹ. اور میں آپ لوگوں کو ایک بات اور بھی کہنا چاہوں گا, یاد رکھیں دیر آر ٹو ٹائپس آف کازز ان دا ورلڈ. دو قسم کے مقاصد ہوتے ہیں دنیا میں. پہلا والا پرسنل کاز, دوسرا والا نیشنل کاز. پرسنل کاز اب کیا ہوتا ہے؟ زنگا زیادہ تر اسٹوڈنٹان کمی ہمارا ہے, جو زیادہ تر اسٹوڈنٹس ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں نے انجینئر بننا ہے, وہ کہتے ہیں میں نے ڈاکٹر بننا ہے, وہ کہتے ہیں میں نے سائنٹسٹ بننا ہے, کہتے ہیں میں نے پروفیسر بننا ہے. اپنی ذات کے لیے کام کرتے ہیں, اور لوگوں کے بارے میں ان کا کوئی خیال نہیں ہوتا, سوسائٹی کے بارے میں ان کا کوئی خیال نہیں ہوتا, ملک کے بارے میں وہ بالکل نہیں سوچتے. اور ایک ہوتا ہے نیشنل کاز, کہ ایک بندہ مقصد سلیکٹ کرتا ہے کہ یار میں نے ڈاکٹر بننا ہے, لیکن ڈاکٹر بن کے میں نے اپنے ملک کی, اپنے عوام کی, اپنے نیشن کی خدمت کرنی ہے تاکہ میں ایک ہیلدی پاکستان دیکھ سکوں. انجینئر بننا ہے, انجینئر بن کے میں نے اپنے ملک کے لیے انوینشنز دینی ہے, ملک کے لوگوں کے لیے زندگی آسان بنانی ہے تاکہ وہ آسانی سے زندگی جی سکیں اور نیو انوینشنز ہو, وہ کچھ ایجاد کریں. سو یو آل ہیو ٹو ورک فار نیشنل کاز. اپنے لیے نہیں, اپنے ملک کے لیے کام کرنا ہوگا, اور اپنے ساتھ ہزاروں لوگوں کو اگنائٹ کرنا ہوگا. ہزاروں لوگوں کو اگنائٹ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ان میں سے ایک بچہ ہوتا ہے, وہ یہ فیصلہ کرتا ہے, پکا والا فیصلہ کرتا ہے, کچے والا نہیں, پکے والا فیصلہ کرتا ہے کہ یار میں نے اس ملک کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہے, اس سوسائٹی کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہے. لیکن وہ یہ نہیں سوچتا کہ خالی میں نے نہیں, بلکہ وہ یہ آپ لوگوں کے بارے میں بھی سوچتا ہے. سوسائٹی میں آپ سب لوگ آتے ہو تو کیا کوشش کرتا ہے کہ میری طرح سٹیجز پہ آ کے کھڑا ہو کے آپ سب لوگوں کو موٹیویشن کے بارے میں, انسپائریشن کے بارے میں, علامہ اقبال کے بارے میں, پاکستان کے بارے میں, خودی کے بارے میں وہ اسپیچز ڈیلیور کرے گا تاکہ آپ سب لوگ موٹیویٹ ہو, تاکہ آپ سب لوگ انسپائر ہو, آپ لوگ رسپانسیبل بنو, اپنی مینجمنٹ جانو, مینجمنٹ سیکھو, اپنی رسپانسبلٹیز جانو. ایز اے پاکستانی, ایز اے مسلم میرے کیا رسپانسبلٹیز بنتے ہیں, میری کیا فرائض ہیں جن کو میں نے ادا کرنا ہے. اللہ نے مجھے پیدا کیا کس مقصد کے لیے پیدا کیا؟ مجھے اس دنیا میں تو اللہ نے پیدا کیا, لیکن وہ مقصد کیا تھا کہ جس کے لیے میں اس دنیا میں پیدا ہوا ہوں, اس مقصد کو تلاش کرو. اس مقصد کو تلاش کرنے کے بعد آپ لوگ صرف اپنی کلاس روم کے ٹیچرز تک محدود نہ رہو. مقصد تو سلیکٹ کر لیا, کلاس روم میں بیٹھ گئے, سیکھنا شروع کیا, لیکن صرف اپنے اساتذہ کرام تک محدود نہ رہو. اس کے علاوہ بھی ایکسٹرا نالج حاصل کرنا سیکھو. جس طرح میں نے اپنی ٹیچر کی سٹوری بیان کی کہ انہوں نے کتابوں سے دوستی کی, آپ لوگ بھی کتابوں سے, گوگل سے, یوٹیوب سے دوستی کرو. کلاس روم کے علاوہ بھی کتابیں پڑھو, سیکھو, نالج حاصل کرو. علامہ اقبال صاحب کو پڑھو, اشفاق احمد صاحب کو پڑھو, تاریخ میں جتنے بھی بڑے بڑے لوگ تھے ان سب کو پڑھو, ان سب کی سٹوریز پڑھو. اس کو پڑھنے کے بعد آپ کے پاس ایکسٹرا نالج آنا شروع ہو جائے گی, اور آپ کی نالج کی جو باؤنڈریز ہے وہ باؤنڈریز کھل جائیں گے.
اور جب ایک دفعہ باؤنڈریز کھل گئی نالج کی تو پھر ٹیچر جو بھی ڈیلیور کرے گا وہ ساری چیزیں آپ کی دماغ میں ڈائریکٹ جائیں گی. ہمارے زیادہ تو اسٹوڈنٹس کو ٹیچر کی بات سمجھ نہیں آتی کہ میرا ٹیچر کیا کہہ رہا ہے. اس کیا کو ختم کرنے کے لیے سب سے ضروری بات یہ کہ آپ سب لوگ انگریزی زبان سیکھو, انگلش لینگویج, بیکاز اٹس ویری امپورٹنٹ ناؤ ڈیز ان 21st century. انگریزی زبان سیکھو گے اس کے بہت سارے فوائد ہیں. پہلا, اپنے ٹیچر کی سمجھ آئے گی. پھر امتحانی ہال میں آپ نقل نہیں کرو گے, پھر ٹیسٹ میں آپ نقل نہیں کرو گے, آپ رٹا نہیں مارو گے, آپ گوٹا نہیں مارو گے. پھر آپ کو آپ کی ٹیچر کی زبان سمجھ آئے گی, اپنی ٹیچر کی باتیں سمجھ آئے گی. دوسری بات, انگریزی زبان سیکھو گے تو آپ کو گوگل اور یوٹیوب کی سمجھ آئے گی. اور یاد رکھیے, گوگل اور یوٹیوب کو بنانے کا مقصد یہ تھا یہ دنیا کے علم کے خزانے, ان کا مقصد یہ تھا کہ سب کو نالج, سب کو تعلیم اس کی ڈور اسٹیپ تک پہنچے. آج کل کے جو لوگ اسمارٹ ورک کرتے ہیں آج کل کے دور میں, وہ یہ نہیں سوچتے کہ یار میں نے آکسفورڈ یونیورسٹی جا کے وہاں سے میں نے سبق پڑھنا ہے, میں نے لندن جا کے سبق پڑھنا ہے. وہ یہ نہیں سوچتے, وہ ڈائریکٹ یوٹیوب کھولتے ہیں. یوٹیوب کھولنے کے بعد آکسفورڈ یونیورسٹی یا لندن کے یا امریکہ کے سب سے بہترین پروفیسرز کے لیکچر یوٹیوب پہ سنتے ہیں اور وہیں سے وہ نالج حاصل کرتے ہیں. دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئے. اس کے لیے ضروری بات یہ ہے کہ آپ انگریزی زبان سیکھو, اور صرف انگریزی زبان بھی نہیں, انگریزی زبان کے ساتھ ساتھ ڈھیر ساری زبانیں سیکھو. چونکہ جمعے پورس بتاسو لیدلے, آج جمعہ مبارک بھی ہے, جمعے پورس بتاسو لیدلے چې کله مولانا صاحب خطبه ورکوي نو ډېر کم خلک یې, زما ډېر کم خلک یې چې هغه په خطبې باندې پوهېږي چې مولانا صاحب څه بیانوي. مولانا صاحب تو تاریخ بیان کرتا ہے, قرآن مجید کے الفاظ بیان کرتا ہے, لیکن کسی کو بھی اس کی سمجھ نہیں آتی کہ مولانا صاحب ہمیں کیا سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. کیوں؟ ہمیں عربی زبان نہیں آتی. عربی زبان سیکھو تاکہ آپ اپنی اسلامی تاریخ کو پڑھ سکو, اینڈ ایز اے مسلم آپ اپنی رسپانسبلٹیز کو جان سکو. اچھا, اب رسپانسبلٹیز کی بات آتی ہے. چونکہ اب سب لوگ تو ہاسٹلز میں رہتے ہو, ہاسٹلائز اسٹوڈنٹس یو آل آر, تو آپ سب لوگوں کو رسپانسبلٹی کے بارے میں جاننا بہت زیادہ ضروری ہے. رسپانسبل بننا ہے آپ سب لوگوں نے. رسپانسبل مطلب اپنے چیزوں کا خیال رکھنا ہے. ہمارے زیادہ تو اسٹوڈنٹس جو اسکول چھٹی شی کمرے تسنگ اعلان شی, اس کی ٹائی امریکہ میں پڑی رہتی ہے, اس کا بیگ یورپ میں ہوتا ہے, اس کے شوز پاکستان میں ہوتے ہیں, اور اس کے جو یونیفارم ہے وہ کئی سعودی عرب میں ہوتا ہے, کئی جاپان میں گھوم رہے ہوتے ہیں, کئی ٹوکیو میں ہوتے ہیں. ایسا نہیں کرنا, رسپانسبل بننا ہے. مطلب اپنے کمرے میں جا کر اپنی ٹائی کو, اپنی یونیفارم کو ایک ہی جگہ پہ لٹکا دیا, تاکہ پھر صبح اٹھو, صبح جب اٹھو تو اپنے ٹائی کے پیچھے نہ بھاگو, اپنے بیگ کے پیچھے نہ بھاگو, ایک کو پکڑو دوسرے کو پکڑو, ٹائی دلی دلی دا, زما کپڑے دلی دلی دی, زما بوٹان دلی دلی دی. اس کی ضرورت پھر نہیں آئے گی. یہ میرا مائک ہے, اس کو میں نے اس ٹیبل پہ چھوڑا, میں سو گیا, صبح اٹھ گیا تو اسی ٹیبل پہ پڑا رہ گیا. یہ کہیں بھاگ نہیں جائے گا, اسی ٹیبل پہ پڑا رہے گا. تو میں آسانی سے اس کو اٹھا لیا اور اپنے ساتھ لے گیا. اور رسپانسبلٹی کی ایک اور نشان بھی آپ کو میں دیتا ہوں. یہ بیگ آپ دیکھ رہے ہو, یہ بیگ میں جہاں بھی جاتا ہوں اس بیگ کو میں اپنے ساتھ گھماتا ہوں. اس میں بھی میں آپ کو اس بیگ میں بھی میں آپ کو رسپانسبلٹی کی بات بتاتا ہوں. اس بیگ کو یہ صرف کھولو تو اس کے اندر میرا پینس ہوتے ہیں, میرا کارڈ ہو گیا, میرے یہ ہو گئی, وہ ہو گئے. دوسرا کھولو, اس کے اندر پیپرز ہو گئے, چھوٹی سی نوٹ بک ہو گئی, پین ہو گیا, ضرورت کا سامان ہو گیا. پیچھے والا زپ کھولو تو اس کے اندر میڈیسنز ہوتی ہے, میڈیسنز پیناڈول ہو گیا, پیر کے درد بیروفین ہو گیا, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, اس کے اندر یہ پڑی ہوتی ہیں. تو یہ بھی ایک رسپانسبل کا سائن ہے. اب سب لوگ اسی طرح چھوٹا سا بیگ اپنے لے لو, اور اس چھوٹے سے بیگ کو پورا دن اپنے ساتھ لٹکایا کرو, اپنے ساتھ لے جایا کرو, اور اس میں آپ کا اپنا ضروری سامان اس کے اندر ڈالو. آپ کی گھڑی, آپ کا موبائل فون, آپ کا یہ, آپ کا وہ, جو بھی ضروری سامان اس کے اندر ڈالو. اس کے اندر ڈالو گے
तो जब भी पेन की जरूरत आएगी जिप खोलो, पेन निकालो, कॉपी की जरूरत आएगी जिप खोलो, कॉपी निकालो, मेडिसिन सर में दर्द हो कुलाव का पेनाडाल लावाला गिलास रहा लो उबोस का, ठीक, पैर पे दर्द हो गया बुरफिन खा लो। तो दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। ये आप सब लोग अपने पास खरीद लो और आप सब लोग सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबल बनना है तो इसमें अपना सामान डालो और उसको अपने साथ घुमाया करो। अगर इस टेस्ट में आप पास हो गए तो आप सब लोग रिस्पॉन्सिबल बन जाओगे। तो याद रखें, आप सब लोग हॉस्टलाइज स्टूडेंट हो तो रिस्पॉन्सिबल बनना बहुत ज्यादा जरूरी होगा। अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को जाने। क्लासरूम में टीचर्स की बहुत ज्यादा कंप्लेंट्स होती है, ज्यादा स्टूडेंट रहने के दादा कई दा कई। आप सब लोगों ने ऐसा नहीं करना है। क्लासरूम में खामोशी से अपने टीचर को सुनो, वो जो कहते हैं उस पर समझने की कोशिश करो। बिकॉज टीचर कभी कभी आपके एकेडमिक्स के अलावा ऐसी चीज भी आपको सिखाते हैं कि जो आपकी जिंदगी में एक बड़ा एक अजीम इंसान बनने में आपकी मदद करते हैं। आप लोग जहन में ये बात सोचो कि आप सब लोग ऐसी जिंदगी जी रहे हो, ऐसी जिंदगी गुजार रहे हो कि जिससे आप और लोगों को भी सिखा सकते हो। ऐसा सब कुछ सीख रहे हो कि जो आप आगे जाकर लो और लोगों को भी सिखा सकते हो। ऐसी जिंदगी जी सकते हो, जी रहे हो कि जिससे लोग इंस्पायर होकर वो भी अजीम इंसान बने। बहुत कम ऐसे लोग होते हैं जो इस बात को सोचते हैं, लेकिन तारीख में जितने भी बड़े बड़े लोग देखे वो सब इस बात का ख्याल रखते थे। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की मिसाल मैं आपको देता हूं। उन्होंने ऐसी जिंदगी जी कि जो भी उनकी जिंदगी को सीखता है या पढ़ता है या समझता है वो फिर एक अजीम इंसान बनता है, वो इंस्पायर होता है। और मैं आप लोगों को ये भी कहना चाहूंगा कि अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह को जरूर पढ़ो। उनके कुछ अशार है वो मैं आपको बताना चाहूंगा। अगर सिर्फ उनके ऊपर भी आप अगर फोकस करो, उनको भी फॉलो करो उन अशार को, तो ये आपको अजीम इंसान बनाने में मदद करेगी। इकबाल रहमतुल्लाह ने सिर्फ आपकी मकसद को सेलेक्ट करने में आपकी मदद नहीं करते, उस मकसद तक पहुंचने के लिए वो आपकी मदद करते हैं। मतलब स्टासो मकसद दारी चिदा वो ने दा पास से उपरोते हैं नजब दिसे उला संग वर्तमा संग बाजार नसो। और अब ये तो नहीं हो सकता ना कि आप डायरेक्ट छलांग मारो, आप पेड़ तक पहुंच गए और एप्पल काट के आप नीचे आ गए, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। क्या होगा कि आपने स्टेप वाइज चलना होगा, पहली सीढ़ी, फिर दूसरी, फिर तीसरी, फिर चौथी, फिर पांचवी, और फिर जब इन स्टेप्स को आप फॉलो करोगे, चलोगे, तब जाके आप एप्पल के पास पहुंचोगे। एप्पल को काटा खा लिया। और अगर आप शॉर्टकट तरीके से आते हो, जंप मारते हो, तो उसका फिर कोई फायदा नहीं है, क्योंकि वो स्किल आप हासिल ही नहीं कर पाते। हार नहीं मानना, आप लोगों ने कोशिश करते रहनी है। आप लोग कोशिश करोगे तो ही जाके आप लोगों कुछ हासिल कर सकोगे अपनी जिंदगी में। आप दुनिया के जितने भी बड़े बड़े लोग देखे, गेम चेंजर्स, मैं आपको कहता हूं कि जितने भी गेम चेंजर्स है दुनिया के, जितने भी बड़े बड़े लोग हैं जिन्होंने कुछ तो किया है अपनी जिंदगी में, कुछ बड़ा किया है, वो सारे यतीम थे, मैं ये कह सकता हूँ। क्योंकि आप बड़े बड़े लोगों से मुराद हमारे आखिरी नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो यतीम भी थे, फिर 6-7 साल की उम्र में वो यसीर भी हो गए, लेकिन वो अपने मकसद के पीछे, अपने मकसद से नहीं हटे। कुफार ने उनको डिमोटिवेट भी किया, उनके पीछे हंसे भी, उनके ऊपर हमला भी किया, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। वो अपने मेहनत करते रहे, अपने मकसद के ऊपर जाते रहे। तो जब आप उनको फॉलो करोगे, सीरतुन नबी को पढ़ोगे, जब आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को फॉलो करोगे, सो ही इज आल्सो ग्रेट इंस्पिरेशन। उनकी जिंदगी की एक लफ्ज भी, सीरतुन नबी की एक जुमला भी, एक लफ्ज को भी आप फॉलो करो तो आप जिंदगी में एक अजीम इंसान बन सकते हो। आई वाज टॉकिंग अबाउट अल्लामा इकबाल, यस, उनके अशार। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा। मतलब आप में से बैठा हुआ हर फर्द अपनी जिंदगी में बड़ा मकाम हासिल कर सकता है, लेकिन उस बड़ा मकाम को हासिल करने के लिए जरूरी बात यह है कि निगाह बुलंद, सुखंद लवाज, जापुर सोच, यही है रख्त सफर मेरे कारोबार के लिए। क्या बिग ड्रीमिंग करो, बिग ड्रीमिंग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह बड़ा ख्वाब देखते थे। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की तरह बड़ा ख्वाब देखते थे कि मुसलमानों के लिए एक नया मुल्क बनाना है। कितना बड़ा ख्वाब है, मुल्क बनाना, एक मुल्क को सेपरेट करना, उसको काटना, कितना बड़ा ख्वाब था। तो बिग ड्रीमिंग जरूर किया करें।
चूंकि कहते हैं ना कि जितना बड़ा ख्वाब उतना बड़ा उतनी बड़ी अचीवमेंट, तो जितना बड़ा ख्वाब आप सब लोग देखोगे तो उतनी बड़ी अचीवमेंट आप सब लोग करोगे। बिग ड्रीमिंग करो। सो खंदिल आवाज, मैं यहाँ पर जो स्टाफ मेंबर्स हैं, जो मैनेजमेंट जो करते हैं, ऑर्गेनाइजर्स हैं, उनको ये भी कहना चाहूंगा कि आप हल्का यारा बनाएं, क्योंकि हल्का यारा बनाएंगे और जब भी स्टूडेंट्स आपस में इकट्ठा होंगे और इसके साथ में एक बुजुर्ग बैठेगा और ये जब उस बुजुर्ग की जिंदगी की एक्सपीरियंसेस के बारे में पूछेगा कि कब आपकी जिंदगी में ऐसा हुआ कि आप नीचे चले गए, बहुत ज्यादा खफा हुए लेकिन आपने हार नहीं मानी, फिर कैसे उठे, आगे कैसे आए, तो जब भी स्टूडेंट्स हल्के यारा में जब वो सब सीखेंगे, मतलब एक बुजुर्ग से सीखेंगे सब लोग इकट्ठा होकर, तो उनको बड़ा फायदा होगा जिंदगी के एक्सपीरियंसेस के बारे में, वो बहुत कुछ सीखेंगे। जहां पर सोच कि जो अपने मकसद के लिए अपनी जान भी दे सकते हैं। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और असहाबा कराम जो थे वो इतना तैयार थे कि जब भी कोई ग़ज़वा या जब भी कोई जंग होती थी तो वो लोग अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार थे। एक दफा जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुफार जब हमला करने के लिए तैयार हो गए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब असहाबा कराम से कहा कि जाओ जो भी है ले आओ, अपने पास जो भी सामान है जंग का ले आओ। तो उनमें से ऐसी औरतें भी थी कि जिनके पास कुछ नहीं था, अपना सिर्फ एक बच्चा था। तो बच्चा आके उसके सामने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उनको कर दिया। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि तो छोटा बच्चा है, ये क्या जंग में हमारी मदद करेगा? तो उन्होंने जवाब दिया कि हमारे पास तो कुछ भी नहीं है और आपके ऊपर जब भी तीर की बारिश हो तो इस बच्चे को आगे कीजिएगा, ये मर जाएगा बेशक, ये शहीद हो जाएगा लेकिन आपको कोई चोट नहीं होगी। तो याद रखें, जापुर सोच बनना है, फ्रंट लाइन में खड़ा होना है, हमेशा कभी भी डरना नहीं है। यही है रख्ते सफर मीरे कारवां के लिए। जब आप इन 3 चीजों को फॉलो करेंगे तो आप एक लीडर बनने के ट्रैक पर आप लोग आ जाओगे और उसके बाद सबक पर फिर सदाकत का, शुजाअत का, अदालत का लिया जाएगा काम तुझसे, फिर दुनिया की इमामत का। आप लोग जब सदाकत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह सादिक और अमीन बनोगे कि कुफ्फार भी ये बात कहने पर मजबूर हो जाते थे, मतलब लोग पूछते थे कि मैं अपनी अमानत किसके साथ रखूं, तो जो लोग उनके खिलाफ थे वो भी कहते थे कि जाओ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपनी अमानत रखो। इतने सादिक और अमीन थे वो। शुजाअत का, बहादुर बनना है, दलेर बनना है। अदालत का, हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की तरह इंसाफ पैदा करने अपने आप में, कि जब एक वक्त के बादशाह से एक बूढ़ी औरत ये सवाल पूछती है कि हमारी जिस्मों पर एक चादर है, आपकी जिस्म पर 2 चादर कहां से आई? तो अपने अंदर एक इंसाफ पैदा करो, हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की तरह जस्टिस पैदा करो। यही है रख्ते सफर मेरे कारवां के लिए, फिर आप आगे जाकर एक असीम इंसान बन सकते हो।